वक्फे के बाद एक मरतबा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। तो समाजी और मुआशरती हवाले से और भी बहुत से मसाइल हैं हमारे यहाँ जिन पर हम गुफ्तगू करेंगे उमर भाई से। तो उमर भाई, बुज़ुर्गों के हवाले से तो हमने बात की। अभी ये जो बेटियां लोगों के घरों में बैठी रह जाती हैं जहेज की वजह से, ये जहेज भी एक लानत है सर, लानत है। इनको अपने निकाल नहीं सके। तो इस सिलसिले में ना एक ट्रेंड चल गया है इज्तिमाई शादियों का। 20-25 जोड़े इकट्ठे कर लेते हैं, उनको कोई 50-50 हज़ार रुपए का जहेज का पैकेज बना के दिया और फिर फोटो सेशन करके उसको सोशल मीडिया के ऊपर ना मुख्तलिफ चैनल्स पे अपनी मशहूरी कराते हैं। तो वो जो जिन लोगों की गरीब बच्चियों की शादी तो आपने करा दी, उनका बोझ तो सर से हटा दिया, लेकिन जो बोझ उन पर लाद दिया कि आप अपनी बेटी की शादी नहीं कर सकते, क्या ये खुफिया तरीके से नहीं हो सकता? सर, मैं इस पे सबसे बड़ा जिम्मेदार करार दूंगा अपने मीडिया को जो इस चीजों को कवरेज देता है। हम क्यों कवरेज दे रहे हैं इसको? बिल्कुल बिल्कुल सर, एक तो बेवकूफी कर रहा है सर। मैं कहता हूँ कि जब इज्तिमाई शादी होती है हमारे माशरे के अंदर ना, जो लड़की जहेज नहीं लेके आती उसको लान तान पहले दिन से लेके उसके मरने तक चलता रहता है। एक बच्ची जो इज्तिमाई शादियों के अंदर जहेज लेके आती है, जो जहेज नहीं लेके आती उसकी फिर भी कुछ कदर होती है। बिल्कुल बिल्कुल, ये बात उसकी कदर होती है कि ये गैरत वाली है। लेकिन जो बच्ची इस तरह पूरे माशरे के सामने, मीडिया के सामने हर किसी को दिखा के भाई ये गरीब थी, ये मैं दे रहा हूँ उसको, ये लेके आ रही है, ये खैरात लेके आई है, उस बच्ची की क्या हमारे माशरे के अंदर इज्जत रह गई? और उसका बाप जो मजदूर आदमी है उसकी क्या इज्जत रह गई माशरे में? सर, हम किसी की मदद नहीं कर रहे, हम उसकी इज्जत की धज्जियां बखेर रहे हैं। ये मैं इसको लानत समझता हूँ। ये मैंने देखा है। चलो वो तो 50-60 हज़ार, इधर 600 रुपए का 800 रुपए का आटे का थैला देते हैं, तो उसके साथ 3 आदमियों ने उस थैले को पकड़ा होता है। तो वो गरीब आदमी बेचारा भूख से मरे ना मरे, वो गैरत से मर जाता है। और सर, इस तरह के मामलात में ना, मैं आपकी बात काट रहा हूँ, इस तरह के मामलात में हकीकी जो हकदार हैं वो सामने आते ही नहीं है, और उन तक मदद पहुंचती भी नहीं है। ये प्रोफेशनल जो बेकारी और प्रोफेशनल जो बंदे हैं वो इस तरह का सामान लेके अपने घरों को चले जाते हैं। ये पिछले लॉकडाउन के अंदर सर हम इलाके में टच रहे हैं, बाहर निकले हैं, मुख्तलिफ देखते रहे हैं। एक घर के अंदर सर 15-15, 20-20, 30-30 बंदे राशन देके गए, और वो बाकायदा सेकंड हैंड राशन जो है वो सेल हो रहा है, बिक रहा था। बिल्कुल बिल्कुल ऐसा मैंने भी, मेरे एक दोस्त ने बताया कि मैं भी कुछ ना करना चाह रहा था कोरोना के दिनों में। तो मैंने कहा यार आटे का थैला बहुत महंगा है, 800-900 रुपए का है, कि कोई आपका मिल वाला वाकफ हो, कोई 200 रुपया हमें रियायत कर दे तो चलो मैं 50 थैले। तो वो शख्स जो एक गरीब आदमी था उसने मुझे कहा कि यार 400 रुपए का आटे का थैला लेना। उसने कहा यार अगर कोई, उसने समझा कि उसने कहा मैंने समझा कि शायद कोई मेरे साथ तावन करके चलो गरीबों की मदद करेगा। मैंने कहा ठीक है, मुझे 50 थैले कहीं से दिलवा दो। उसने कहा ठीक है, 25 मेरे घर पड़े हैं, 20 फलां आदमी के घर पड़े हैं, तो ले लो। हम गए उधर, वो चांद गाड़ी थी जो चल रही है आजकल, डाला था, वो लेके वहाँ गए तो उसके घर में वाकई और घी पड़ा है, कुछ पड़ा है। तो मैंने कहा यार ये कहाँ से? उसने कहा हमने 5 भाई हैं हम और उनकी औलाद है, हमने इकट्ठे किए हैं यार, हमें नगद पैसों की जरूरत है, तो आप आधी कीमत पे ले लो। सर देख लें, ये इसमें प्रोफेशनली आ गया है ना। हाँ, तो एक तरफ तो ये लोग हैं, इन्होंने सारा हकदार का हक खत्म कर दिया। दूसरी तरफ पाकिस्तान के वो 25% लोग हैं जो सफेद पोश कहलाते हैं सफेद पोश कहलाते हैं। और नाजरीन, उन लोगों में ये है कि उनकी सकत इस कोरोना के हवाले से ख़त्म हो गई है। कारोबार, ज़ाहिर है कारोबार कम हुआ है, तो जो मजदूर रोज़ का रोज़ कमाता था वो कम हो गया, लेकिन उनकी गैरत गवारा नहीं करती कि वो सरेआम जाके किसी से कुछ मांग लें या सरेआम वो उनकी। मैं कहता हूं कि ये हमारे इस माशरे के अंदर अभी ये जो वक्त चल रहा है इसके अंदर उन 25% में से कोई 18% तो ऐसे हैं जो भूखे मर गए हैं, जिन्होंने किसी को बताया नहीं है कि यार हम भूखे हैं, लेकिन उन्होंने अपने आप को बाहर यही शो करवाया कि अल्हम्दुलिल्लाह।
اچھا ایک اور بات ہے عمر بھائی کہ یہ جو کہتے ہیں نا کہ رفاہی کام کرنے کے لیے یا رقم کسی کو دینا آسان ہے لیکن حقدار ڈھونڈنا بہت مشکل ہے سر. تو آپ کی تنظیم اس سلسلے میں کیا بڑی مشکلات سامنے آتی ہیں صاحب. ہم بیسیکلی الحمدللہ تربیت ایسی ہوئی ہے, یہ میرے والدین کی اور میرے جو اساتذہ ہیں اور میرے جو روحانی پیشوا ہیں ان کی مہربانی ہے. انہوں نے ہماری تربیت ایسی کی ہے کہ ہم خود کو سامنے ہی نہیں کر پاتے. ٹھیک ہے سر, ہم نے باقاعدہ ایک کمیٹی اپنی بنائی ہوئی ہے. اگر آپ نے کہا ہے کہ اس طرح یہ ہے تو میں نے آپ کے جو متبادل بندہ ہے اس کو بھیجنا ہے کہ یار دیکھو یہ واقعی ہے. ٹھیک ہے, تو ہم اس کو چیک اینڈ بیلنس کر کے دین ہم جو ہے نا پھر اگلا پروسیجر سٹارٹ کرتے ہیں. آپ نے کوئی ایسا شخص آپ کو ملا ہے کہ جو واقعی سفید پوش ہو, وہ کہیں سے مانگ نہ سک رہا, یا آپ کو ایسا لگتا ہو کہ اسے نہیں ضرورت لیکن اسے ضرورت تھی؟ سر الحمدللہ ہم نے یہ پچھلے دنوں جو لاک ڈاؤن کے دوران ہم نے تقریباً 500 سے زائد گھروں کو ہم نے راشن پیکج کا جو ہے نا وہ دیا تھا. لیکن اس میں ہم نے حتی الامکان یہ کوشش کی تھی کہ ہم ان لوگوں تک پہنچے کہ جو گھر سے نکلے ہی نہیں, جو گھروں سے نکلے ہی نہیں. ہم نے کیا کیا کہ ہم نے محلہ وائز ٹیمیں تشکیل دی, محلہ وائز ایک ایک دو بندے ایسے پکڑے کہ جو واقعی دل رکھتے ہیں اور جو ان چیزوں کو دیکھتے ہیں. اسی دوران سر پچھلے پروگرام میں بھی, عید کے پروگرام میں بھی میں نے ایک واقعہ بیان کیا تھا, وہی بیان کرتا چلوں کہ میرے ایک عزیز تھے تو ان کے علاقے میں جو ہے نا انہوں نے کہا کہ ہمارے علاقے میں بھی نا کچھ راشن کے پیکج لے کے آئیں. میں کہ واقعی حقدار ہیں, کہتے آپ آؤ. تو میں کہ میں خود نہیں جاؤں گا. میں کہ نہ آج تک ہم خود گئے ہیں کہیں پہ. کسی الحمدللہ زندگی میں ایک واقعہ ہوا تھا جس نے ہمیں جو ہے نا سکھا دیا, اس کے بعد ہم کسی کے سامنے نہیں ہوئے. ہم گئے وہاں پہ تو وہ کہتے میرے ساتھ چلو. میں کہ میں نہیں ساتھ جاؤں گا. نہیں, کہتے میرے ساتھ چلو, آپ کو لے کے جانا, یہ آپ کی زندگی کا ایک انوکھا واقعہ ہوگا. میں نے کہا ہو سکتا ہے کچھ سیکھنے کو ملے. ہم گئے وہاں پہ سر, 10 مرلے کا عالی شان گھر, عالی شان, جس سے کہتے ہیں کہ لیوش اور لگژری گھر. میں نے کہا یار کدھر لے آئے ہو مجھے. کہتے آپ چلو تو صحیح. ہم اندر گئے ہیں, انہوں نے بیل وغیرہ دی, ہم اندر گئے, جا کے بیٹھے ڈرائنگ روم میں. سر میں کہتا ہوں کہ اتنے کمال کے صوفے اور اتنی کمال کی جو سیٹنگ تھی, میں خود دیکھ کے حیران رہ گیا کہ میں کہاں گیا ہوں. اب خاتون تھیں کوئی آلموسٹ 35-40 سال کی, ان سے بات چیت ہوئی تو میں نے کہا کیا نوبت آ گئی, آپ اتنے لیوش گھر میں رہ رہی ہیں اور آپ کو نوبت آ گئی ہے راشن لینے کی. انہوں نے کہا کہ 2 یا 3 سال پہلے میرے ہسبینڈ انگلینڈ میں تھے, میں بھی وہیں پہ تھی ان کے ساتھ, تو ہم واپس آ گئے تو پیچھے ایکسیڈنٹ میں جو ہے نا ان کی ڈیتھ ہو گئی. کہتے ہیں ان کی ڈیتھ ہونے کی دیر ہے کہ ان کے پارٹنرز نے یا وہاں پہ جو ان کے تھے کام کرنے والے, انہوں نے سارا بزنس جو ہے نا اپنے ہاتھ میں کر لیا. بالکل. اور ہم بالکل جو ہے نا وہ نہ کوئی بزنس, کہتے نہ ہم کسی کے آگے ہاتھ کر سکتے تھے, اور نہ یہاں پہ ہماری ایسی یعنی کہ میری اکیلے تھے, وہ کوئی فیملی ایسی نہیں تھی جو ہمیں سپورٹ کرتی, جو ہمیں دیکھتی. تو کہتے ہیں آج یہ وقت آ گیا, 3 دن ہو گئے ہیں میرے بچے بھوکے ہیں. اللہ. کہتے میرے وہ بچے تھے جو KFC میکڈونلڈ کے نیچے چلتے نہیں تھے, اور آج سوکھیاں روٹیاں کھلانے کو تیار ہوں میں. بالکل بالکل. یہ لمحہ فکریہ ہے کہ وہ جو ان کے ساتھ والے گھر تھے انہیں یہی لگ رہا ہوگا کہ یہ تو بہت امیر ہوگا, یہ تو فرسٹ کلاس مکان ہے. اور ہمارا ایک یہ بھی ہے نا کہ ہمارے یہاں کی یہ روایت ہے کہ ہم اپنا دکھ جلدی کسی کو بتاتے نہیں ہیں. سر جو حقیقی حقدار ہے نا وہ مر جاتا ہے لیکن کسی کو بتاتا نہیں ہے کہ یار مجھے ضرورت ہے. ابھی یہ دیکھیں گورنمنٹ نے بھی یہ لنگر خانے کھول دیے ہیں, تو لنگر خانے میں کوئی بھی آدمی آپ کو دیکھیں گے, آپ جا کے زیادہ تر لوگ وہی لوگ بار بار ہوں گے. یہ نہیں ہے کہ کوئی مسافر گجرا والا سے لاہور گیا ہوا ہے تو اسے چلو بھوک لگی ہے, کم پیسے ہیں, وہ نہیں وہاں سے کھائے گا, وہ وہیں کے رہنے والے, ارد گرد کے رہنے والے لوگ ہوں گے, وہ وہی. حکومت کو بھی اس بارے میں سوچنا چاہیے. بیت المال سے پیسہ آتا ہے, زکوٰۃ کمیٹیوں کا پیسہ آتا ہے. اگر ہم لوگ آپس میں سماجی رابطہ ہمارا مضبوط ہو, ایک دوسرے کے دکھ درد کا احساس کرنے والے ہوں, ہم لوگ بتائیں ایک دوسرے کو کہ بھائی اسے ضرورت ہے, اسے ضرورت نہیں. لیکن ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم نے اگر بتایا کہ اسے ضرورت نہیں تو یہ اندر سے بدمعاش ہے.
یہاں ایک یہ بھی مسئلہ ہے جی یہ جو بھیک مانگنے والے لوگ ہیں نا یہ اندر سے بدماش ہیں ایک مافیا بنا ہوا ہے ایک مافیا بنا ہوا ہے جس نے کیپچر کر لیا ہے لوگوں کو تو اس حوالے سے یوتھ فاؤنڈیشن کی دیگر جو کوششیں ہیں ان پر بھی ہم بات کریں گے لیکن ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد